अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं जिस मौजू पर बात करने आया हूँ वो है सिंतास का मुआहदा। अभी पिछले दिनों जो एक पुलवामा का अटैक फॉल्स फ्लैग था, उसके बाद जो भारत ने हमारे ऊपर एक समझिए कि हमें मज़ा दिखाने के लिए एक बात कर दी नरेंद्र मोदी साहब ने कि वो सिंतास का मुआहदा जो है उसको मौखर कर रहे हैं। अच्छा, इसमें सबसे बड़ी बात देखने की ये है, जो भारतीय मीडिया को भी उनसे पूछनी चाहिए थी कि क्या वो इसको मौखर करने की पोजीशन में भी हैं या नहीं। सिंतास माहदे के मुताबिक अगर वो पानी पाकिस्तान का रोकते हैं, जिसकी उनके पास अभी तक कोई प्लानिंग नहीं है, और अगर अभी प्लानिंग नहीं है तो समझ लीजिए कि अगले 1 साल तक भी वो मुमकिन नहीं हो पाएगा। अच्छा, अगर वो इस पानी को रोकते हैं तो उससे होगा क्या। इसमें एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि जोग्राफियाई लिहाज से पाक व हिंद पूरा ये हमारा हिंदुकुश वगैरह जो पहाड़ी सिलसिले हैं, इनके दामन में बसते हैं ये ममालिक जो है। यानी यहाँ से हिमालय की चोटियों से लेकर फिर, और हिंदुकुश वगैरह की चोटियों से लेकर फिर नीचे पराक्रम को चोटियों से नीचे आते हुए मैदान बनता है, और उस मैदान में ये दोनों ममालिक जो हैं ये बसते हैं। अच्छा, अब हुआ क्या कि जो टेक्टोनिक प्लेट, जिसका आपको यूं कह लीजिए कि अर्जियाती जो तख्ते हैं, जिनके टकराव से फिर ये दोनों जो पहाड़ी तीनों सिलसिले हैं ये वजूद में आए। जब ये वजूद में आए तो उसके बाद इनकी ब्रेक डाउन जो भी हुआ, बारिशें के जो ग्लेशियर्स हैं इनके मूवमेंट से जो मिट्टी वहाँ से सिल्ट और मिट्टी वहाँ से बनती है, जो जरखेज मिट्टी वहाँ से निकलती है, वो सारी मिट्टी नीचे मैदानों में आकर मैदान तश्कील देती है। अच्छा, मिट्टी जो है इसके अंदर पानी को जज़ब करने की तो कुदरत होती है, लेकिन उसको रोक के रखने की कुदरत नहीं होती। मैं इन चीज़ें एक्सप्लेन इस वजह से कर रहा हूँ ताकि वो दोस्त जिनको इतना ज़्यादा नहीं मालूम उनको भी जो हकीकत है वो मालूम हो जाए। अच्छा, अब जो डैम है वो पहाड़ी सिलसिले में क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर मिट्टी कम होती है, पत्थर वाला हिस्सा जो एक्सपोज हिस्सा है प्लेट का वो ज़्यादा होता है। अब पत्थर की क्वालिटी क्या है कि वो पानी को रोक लेता है। अच्छा, अब जब यही पानी दरियाओं से बहता हुआ मैदानों में दाखिल होता है, वहाँ पर कुछ हिस्सा पानी की सतह पर बह रहा होता है और बाकी हिस्सा ज़मीन में जज़ब होता चला जाता है। अब ये पानी जो ज़मीन में जज़ब हो रहा है, ये सिर्फ उस दरिया तक महदूद नहीं होता, बल्कि उस ज़मीन के अंदर अंदर दूर तक फैल जाता है, जिसकी वजह से जब आप ज़मीन खोदते हैं, वहाँ पे कुआं बनाते हैं, तो नीचे से पानी निकल आता है। ये वही पानी है जो दरिया और बारिशों की वजह से ज़मीन में जज़ब हुआ है। वो ये जो मिट्टी है ये एक खास हद तक मौजूद है, उसके बाद नीचे फिर पथरीली चट्टानें आ जाती हैं। अब वो जो पानी है वो उन पथरीली चट्टानों से नीचे नहीं जा पाता, वो उसके ऊपर खड़ा हो जाता है और उसके ऊपर मिट्टी जो होती है उसके अंदर वो जज़ब रहता है और आहिस्ता आहिस्ता समंदर की जानिब सिमटा रहता है। लेकिन इसके ये सिमने की मिकदार बहुत महदूद होती है, क्योंकि मिट्टी के ज़र्रात उसको रोक के रखते हैं। अच्छा, अब जो इंडिया है या भारत है या पाकिस्तान है, ये इस वजह से मैदानी इलाकों में बड़े डैम या डैम्स नहीं बना सकते, क्योंकि अगर आप डैम बनाएंगे तो वो पानी ज़मीन के अंदर मैक्सिमम जज़ब हो जाएगा मिट्टी होने की वजह से, और क्योंकि आगे पथरीला हिस्सा नहीं होगा तो वो पानी इलाके में नीचे नीचे फैल कर दलदली सूरत हाल पैदा कर देगा। अब ये वो चीज़ है जो कि ऑलरेडी इंडिया फेस कर रहा है रावी और सतलुज पे बंद बांधकर। उन्होंने जो डैम्स पीछे बनाए उसका इतना इशू नहीं है, लेकिन जो रेजरवायर्स उन्होंने क्रिएट की हैं मैदानी इलाकों में रावी और सतलुज के ऊपर बंद बांधकर, उसकी वजह से जो इंडियन पंजाब है वो इस वक्त मौजूदा वक्त में दलदली सिचुएशन का शिकार, दलदली सूरत हाल का शिकार होना शुरू हो चुका है। वो ऑलरेडी अपने इन इकदामात का, अपने इन जो भारत है वो ऑलरेडी अपने इस कदम का खमियाजा भुगतना शुरू हो चुका है। नतीजा क्या हुआ है कि भारतीय पंजाब में
جو پھلوں کے باغات ہیں، جو درخت ہیں جن کی جڑیں زیادہ نیچے تک جاتی ہیں، ان کی جڑیں گلنا شروع ہو گئی ہیں اور وہ درخت مرنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس کے لیے آپ 2-3 ٹیگ لائنز ہیں وہ سوشل میڈیا پہ ڈال کر خود سرچ آؤٹ کر سکتے ہیں، جیسے کہ بھارتی پنجاب میں زیر زمین پانی کی سطح اونچی ہو گئی، اونچی ہونا شروع ہو گئی، کنویں ابلنا شروع ہو گئے، کنویں میں ڈالی ہوئی موٹریں جو ہیں وہ ڈوب گئیں۔ یہ بھارتی پنجاب کے بارے میں بتا رہا ہوں کیونکہ وہاں کی خبریں زیادہ جلدی ہم تک پہنچ جاتی ہیں۔ اچھا، اب یہ وہ سچویشن ہیں جو وہاں شروع ہو چکی ہیں۔ تو اتنا پانی، یعنی راوی اور ستلج کا تو پانی انہوں نے روکا ہوا ہے، وہ سندھ اور جہلم کا پانی نہیں روک سکتا بھارت، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ روک سکے۔ نمبر 1، ان کے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے۔ نمبر 2، اگر وہ انفراسٹرکچر بلڈ کرنا آج شروع کرتے ہیں تو ان کو 4 سے 5 سال لگ جائیں گے کم سے کم، اگر وہ متواتر بغیر کسی روک ٹوک کے یہ کام شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا، پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ پھر بھارت کے پاس آبی دہشت گردی کا ایک راستہ رہ جاتا ہے، اور وہ کیا ہے کہ جو انہوں نے آلریڈی شروع کر دی ہے۔ جہلم میں پانی چھوڑ دیا، ہو سکتا ہے ابھی وہ راوی کے اندر بھی یہ کام شروع کرے۔ اس سے ہوتا کیا ہے، مونسون آنے والی ہے، ہندوستان یہ جانتا ہے۔ مونسون آئے گی تو ان کے ریزروائر آٹومیٹکلی ری فل ہو جائیں گے، لیکن اگر وہ ایکسیسو واٹر پاکستان میں پہلے چھوڑ دیتے ہیں تو ہمارے جو ڈیمز اینڈ ریزروائرز ہیں جنہوں نے وہ برساتی پانی کو ہولڈ کرنا ہوتا ہے، وہ اس کو ہولڈ نہیں کر سکے گا، کیونکہ وہ آلریڈی فلڈ اپ ہوا ہوگا، ہمارے دریاؤں میں آلریڈی پانی بھرا ہوا ہوگا، تو ہم اس پانی کو ہولڈ نہیں کر پائیں گے، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو سیلابی صورتحال ہے وہ سنگین ہو جائے گی۔ تو اس کو ہم آبی دہشت گردی جو ہے اس سے مشابہ کریں گے، اور یہ وہ چیز ہے جو بھارت اس وقت کر رہا ہے، اور پاکستانی گورنمنٹ کو اس کے لیے آلریڈی کچھ اقدامات کرنا شروع کر دینے چاہیے، کیونکہ این ڈی ایم اے کے مطابق بھی اس دفعہ مونسون زیادہ انٹینس ہونے والی ہے، اور عرب میں اس وقت جو درجہ حرارت ہے وہ بہت بلند ہو چکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے بخارات، آبی بخارات جو ہیں ان کی ہوا میں منتقلی کی شرح بہت بڑھ چکی ہے۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اب یہی آبی بخارات والی جو ہوائیں ہیں یہ جب ہمالہ سے ٹکرائیں گی تو اس کے نتیجے میں یہ ٹھنڈی ہونے کے بعد انٹینسو مونسون کا پیش خیمہ بن جائیں۔ تو آلریڈی خطے میں جنگ کی ایک سچویشن ہے، بھارت اس کو اپنے ایج کے لیے استعمال کر سکتا ہے، کیونکہ پاکستان میں جو میدانی علاقہ ہے اس کے اندر جو روڈ انفراسٹرکچر ہے وہ فلڈ کی صورتحال میں بہت بری طرح متاثر ہو جاتا ہے۔ تو پاکستان گورنمنٹ کو 2 چیزیں اس وقت مونسون کے آنے اور سیلابی صورتحال پیدا ہونے سے پہلے ہر صورت میں، میرے سننے والے وہ تمام لوگ جن کا تعلق کسی بھی طرح سے محکمہ موسمیات سے ہے یا جو ان محکموں سے ہے جو ایسے حالات میں مختلف قسم کی کارروائیاں کر سکتے ہیں، جو مدد فراہم کر سکتے ہیں، جو حکومت تک بات پہنچا سکتے ہیں، وہ اس بات کو پہنچائیں کہ اس دفعہ اگر سیلابی صورتحال ہوئی، صوبوں کا آپسی جو راستہ ہے وہ نہ کٹنے پائے، خاص طور پہ اسٹریٹجک جو آپ کے روٹس ہیں وہ نہیں کٹنے چاہیے۔ آپ ہمارے شہروں میں پانی بھیج دیجئے، آپ جو مرضی کرنا ہے کر لیجئے، ہم تیار ہیں، لیکن آپسی راستہ، پاکستان کا آپسی راستے جو ہیں وہ خطرناک حد تک خراب نہیں ہونے چاہیے۔ اس چیز کو یقینی بنائیے، اس کو یقینی بنانا اس وقت کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے جو خوراک کے ذخائر ہیں وہ سندھ اور پنجاب میں پھیلے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ ان کے راستے توڑ دیتے ہیں تو باقی جو 2 صوبے ہیں، بلوچستان ہے آپ کا کے پی اور باقی کے ایریاز جو ہے وہاں تک رسد نہیں پہنچ پاتی۔ ٹھیک، اسی طرح سے آپ کے جو اسٹریٹجک ایریاز ہیں ان کو بھی آپ نے اس طرح سے سیکیور کرنا ہے کہ آنے والے فلڈز یا بارشوں میں ان میں کوئی زیادہ بڑی پرابلمز نہ آنے پائیں۔ تو ایک سجیشن تھا جو میں چاہتا تھا کہ میں آپ کو ضرور دے دوں، اور ایک اچھی خبر بھی کہ انڈیا پاکستان کا پانی روک نہیں سکتا، ہاں انٹرولز میں وہ
چھوڑ سکتا ہے تاکہ پاکستان میں سیلابی صورتحال کو پیدا کیا جا سکے، ہمیں معاشی طور پر تباہ کیا جا سکے، ہمارے انفراسٹرکچرز کو توڑا جا سکے، ہمارے راستوں کو بند کیا جا سکے۔ اس کے لیے ہماری گورنمنٹ اگر ابھی سے اقدام اٹھا لیتی ہے تو میرا نہیں خیال کہ ہندوستان اپنی اس سازش میں کامیاب ہو سکے گا۔ اس امید کے ساتھ کہ میری آواز ان تک پہنچ جائے جنہوں نے کچھ کرنا ہے، میں اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔